اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ناظرین میں ہوں آپ کی میزبان سائرہ سعید ایک بار پھر ہم ایوب ایگریکلچر ریسرچ انسٹیٹیوٹ میں حاضر ہیں اور سر صاحب صاحب جو شکرگزار کرے تو بار بار ہمیں ٹائم دیتے ہیں تاکہ ہم ان سے معلومات لے کے اپنے کسانوں تک پہنچائیں اور ان کی رہنمائی کریں آج ہم بات کریں گے وہ تیل پر کریں گے کہ تیل پاکستان میں ایک بہت اہم تیل اجناس ہے جس میں ہائی کنٹینٹ ہے آئل کا تیل بہت اہم مقدار ہے تقریباً 50 سے 60% تک اس میں تیل پایا جاتا ہے اس کے علاوہ اس میں پروٹین بھی بہت اچھی مقدار میں پایا جاتا ہے تو اگر ہم سر سے پوچھیں گے کہ اس کی کیا اہمیت ہے اور ہمارے کسان بھی کس طرح سے اس سے منافع کما سکتے ہیں جس نام کو وعلیکم السلام شکریہ جی آپ ٹھیک ٹائم کیونکہ تیل جو ہے بڑی امپورٹنٹ کراپ ہے اس لحاظ سے ایک تو اس میں غذائی اہمیت اس کی بڑی اچھی ہے اس میں بڑی اچھی کوالٹی کا آئل ہوتا ہے اور باقی بھی لحاظ سے جو لیکن ہمارے ملک میں اس کا زیادہ تر استعمال بیکری پروڈکٹ اور یہ نان وغیرہ پہ جو ہم استعمال کرتے ہیں اگر ہم اس کا دوسرا اسپیکٹ دیکھیں اس کی پروفیٹیبلٹی کے حوالے سے تو یہ ایک ایکسپورٹیبل کموڈیٹی ہے پاکستان اسے اپنی ملک کی ضرورت بھی پورا کرتا ہے اور جو ہماری فالتو جو پروڈیوس ہوتی ہے ہم وہ ملک سے باہر ایکسپورٹ کرتے ہیں اور اچھا منافع اور مبادلہ کماتے ہیں اور یہ آنے والے سالوں کے ساتھ ساتھ جو ہے وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ اس کی ایکسپورٹ کا جو پوٹینشیل ہے وہ بڑھتا جا رہا ہے پچھلے سال ہم نے تقریباً 14 ارب روپئے کے کو ایکسپورٹ کیے تھے اور اس سال آدھے سال کے اندر یعنی دسمبر تک ہم نے یہ تقریباً 26.5 ارب روپئے کے بھی ایکسپورٹ کیے اور جس طرح ہمارے چائنا کے ساتھ اچھے تعلقات ہیں اور یہ تعلقات بڑھتے جا رہے ہیں اسی بلیک کے تحت تو اور یہ چائنا اس کا میجر جو بائر ہے اور وہ ہم سے اس کو خرید رہا ہے اور بلکہ اب ہمارے پاس چائنیز جو لوگ ہیں اور چائنیز گورنمنٹ کے اور مختلف ان کی جو کمپنیز ہیں ان کے نمائندے ہمارے پاس آئے وہ تینوں کی جو ہے کانٹریکٹ فارمنگ کی طرف جا رہے ہیں تاکہ وہ فارمر کے پاس بھی لگوائیں اور اس کو بائی بیک کریں اور اس کی جو فارمر کی نہ صرف پروڈکشن بہتر ہو اور اس کی جو ریٹ بھی اسے اچھا ملے گا اور اس کی پروفیٹیبلٹی بڑھے گی اس لیے فارمر کو چاہیے کسی بھی ایک جو ہے اچھی کراپ سمجھ کر یہ نہ ہو کہ مائنر کراپ کے طور پہ اس کے لیے ایسی پروفیٹیبل کراپ کیش کراپ کی طرح ڈیل کیا جائے اور اس سے جتنی اس کی پروڈکشن اچھی ہوگی اتنی ہی اس کو پرافٹ ہوگا جی اس میں دو ادارے جو ہے پاکستان میں کام کر رہے ہیں اور ایک تو شوگر کے ادارہ جہاں سے دوسرا نیاب جو ہمارے ساتھ ہے انہوں نے بھی اس پہ گائیڈنگ پنجاب میں ڈیولپ کی اس کے ساتھ تیسرا ادارہ این اے آر انہوں نے بھی ایک گائیڈنگ اس کی کلوٹی جو ہے اور خود کرائی ہے تو اس میں ہماری پی ایس سکس جو سنگل اسٹیم ہے اور موسٹ پاپولر ورائٹی ہے کہ ایک ہی جو اس کے اسٹیم کے اوپر نیچے سے اوپر تک جو ہے نیچے لگتی ہے پی ایس سکس ورائٹی ہے جسے عام طور پر جو ادارہ تیری کے نام سے جانتے ہیں وہ لگتی ہے اس کے بعد پی ایس فائیو ہے پی ایس تھری ہے یہ آپ نے پاس کر کے آپ اس سے اچھا منافع بھی آپ کما سکتے ہیں نہ صرف اسے منافع کما سکتے ہیں بلکہ اس سال نیشنل وائلڈ انہانسمنٹ پروگرام کے تحت اس کے یہ کمپٹیشن بھی کرایا جا رہا ہے اس میں بھی شامل ہوا جا سکتا ہے اور اچھی پیداوار لے کے پرائز بھی نکالا جا سکتا ہے اصل میں تیل اور تیلی کوئی اسپیشل بھی نہیں ہے فارمر کے رکھے ہوئے نام ہے سبھی تیل ہوتے ہیں اصل میں پلانٹ کا اسٹرکچر ڈفرینٹ ہوتا ہے کہ دو طرح کے پلانٹس ہوتے ہیں ایک ہوتے ہیں جیسے آپ تصویر میں دیکھ رہے ہیں میرے پیچھے یہ شاخدار اور ایک سنگل اسٹیم ہے تو جو سنگل اسٹیم ہے وہ عام طور پہ کچھ علاقوں میں اسے تیلی کہا جاتا ہے کچھ ایسے علاقے ہیں جہاں پہ جو ہے شاخدار جو قسم ہے اسے بھی تیلی کہا جا رہا ہے اور جو شاخدار نہیں ہے اسے تیل کہا جا رہا ہے جو ٹی ایس سکس ہے وہ سنگل اسٹیم ہے اور باقی ورائٹی جو ہے وہ جتنی بھی ہیں کسی بھی انسٹیٹیوٹ کی ہمارے کی ایم اے آر کی آئی آر سی کی وہ سب شاندار ہیں جی دیکھیں تیل جو ہے پوری دنیا کے اندر ایکسٹینسو کراپ کے طور پہ مانی جاتی ہے تیل یہ بڑی نازک ہے اس کی بڑی کیئر کرنی پڑتی ہے اور جس طرح موسمیات تبدیلی ہو رہی ہے اس کا وقت آج بھی جو ہے وہ چینج ہو رہا ہے ابھی آپ دیکھیں ابھی مارچ کے اندر اتنا زیادہ ٹمپریچر ہے تو اس کو ایک بارشوں کو مد نظر رکھتے ہوئے کاشت کیا جا سکتا جانا چاہیے تو
آپ مئی کے اندر اگر سے اب جو موسمی حالات میں دیکھ رہا ہوں تو آپ اسے مئی میں گیہوں کو کاشت کر سکتے ہیں یا جب بارشیں ہو جائیں ذرا تھوڑا سا ٹھنڈا ہو جائے موسم دن کے اندر 15 دن کے بعد کاشت کریں یا مئی کے شروع کے اندر آپ اسے کاشت کریں تو اس سے آپ فارمر اچھی پیداوار لے سکتے ہیں اور اس کے لیے جو ڈرائی ایریاز ہیں جدھر بارشیں کم ہوتی ہیں ریتے رکھتے ہیں زمینیں ریتی ہیں بہت زیادہ پکی نہیں ہیں اور موسم جو ہے وہ گرم ہے وہ علاقے اس کے لیے زیادہ مناسب ہیں ادھر اچھی پروڈکشن آ جاتی ہے جس میں دہیا آپ کا آتا ہے میاں والی آتا ہے وہ ڈبو ہے خان ہے اسی طرح آنے والا اور آپ کا یہ ریگر خان کا ایریا ہے جو یہ ایریا ادھر کوئی اچھی پروڈکشن کی علاقے ہیں کیونکہ یہ سارے ایریا ڈرائی ایریا کے اندر آتے ہیں اور ان کی زمینیں جو ہے وہ ریکی نہیں ہیں تو ایسی زمینیں جہاں پہ پانی کھڑا ہو اور کوئی اس کے لیے نقصان بھی ہے تو پانی جیسے کھڑا ہوتا ہے تو سفوکیشن کی وجہ سے مرنا شروع ہو جاتے ہیں اور دوبارہ سروائیو نہیں کرتے اور دوسرا اس کو جو محفوظ رکھنا ہے وہ کیڑے سے محفوظ رکھنا ہے کہ ٹمپریچر زیادہ ہونے کی وجہ سے سبھی انسیکٹ جو ہوتا ہے ہاف آف میرٹ کا کمپیٹ ہوتا ہے اس کا اٹیک ہوتا ہے وہ جو اس کی ٹاپ ہوتی ہے جہاں سے گروتھ ہوتی ہے اسے خراب کرتے ہیں اس کی وجہ سے اس کی گروتھ نہیں ہوتی اور وہ جو اس کی فلاور ہوتا ہے وہ ڈی فارم ہو کے فلائٹ کی شکل اختیار کر لیتا ہے جو ایک وائرل ڈیزیز ہے اور اس کا ایک نقصان ہوتا ہے جیسے بھی ہم نے بات کی کہ جی بالکل اس میں بارشوں کو لازمی فور کاسٹ کا مد نظر رکھنی چاہیے یا تو بارش کے بعد سے کریں یا جو ہے نا بارش سے پہلے اتنا کریں کہ بارش ہونے تک اس کا پودا تقریباً اتنا ہو کہ وہ سٹینڈ لے سکے بالکل چھوٹا پودا نہ ہو یعنی 6 انچ کا پودا ہو کہ بارش کا پانی اس میں سے گزر جائے اس کے اوپر سے نہ جائے اس کو نقصان پودے کو نہ دے اور پانی کو کھڑا نہیں ہونا چاہیے اس کے اندر جو ہے نا آپ کی جو فصل ہے اس کے اندر پانی کو کھڑا نہیں ہونا چاہیے تو اس چیز کو مد نظر رکھنا ہے بارش کو مد نظر رکھنا ہے اور جو ٹائم ہے پہلے اور دوسری جو چیز امپورٹنٹ ہے اس کی جو ٹمپریچر بہت زیادہ آیا ہوتا ہے تو بتر تھوڑا ہوتا ہے تو گیلا بتر چاہیے جتنی بھی آئل سیڈ کراپس ہیں ان کے اچھے اگاؤ کے لیے بتر گیلا ہونا چاہیے اگر بتر گیلا نہیں ہوگا تو اگاؤ اس کا جو ہے وہ اچھا نہیں ہوگا اور آپ کی ریگولیشن اس میں متاثر ہوگی پانی لگایا اور جو ہے
دوسری بات یہ ہے کہ آپ نے دھوپ کے ٹائم پانی لگائے, ٹھیک ہے, ٹھنڈے ٹائم کے بعد تھوڑا سا ٹھنڈی ہو جائے اس ٹائم پانی لگائیں اور اس کے اوپر صبح صبح تک خشک ہو جائے کہ دھوپ کے نکلنے سے پہلے. اگر پانی کھڑا ہوگا اور دھوپ ہوگی اس سے سپوریشن ہوتی ہے اور پھر کی ڈیتھ ہوگی اور نقصان ہوگا. دوسرا جو ہے جہاں پہ پانی خراب ہے آپ کی زمین ہے آپ کے پانی نکلتا نہیں ہے بارش کا یا آپ اریگیشن کرتے ہیں تو اس صورت میں آپ کھیلوں کے اوپر یا بیٹس کے اوپر بھی اس کی بارش کر سکتے ہیں. اور اس میں آپ دیکھو کہ دو طرح کی ورائٹی ہے, سنگل اسٹیپ ہے, سنگل اسٹیپ میں آپ ڈیڑھ فٹ کا فاصلہ جو ہے آپ جو روڈ ٹو روڈ رکھیں گے اور جو آپ کی ہے برانچ اقسام ہے اس میں عام طور پہ ڈیڑھ سے ڈھائی فٹ تک اس کا فاصلہ رکھا جا رہا ہے اور پلانٹ ٹو پلانٹ ڈسٹینس تقریباً 6 انچ جو ہے آپ اس میں اس سے آپ کی جو پلانٹ پاپولیشن ہو جاتی ہے سنگل اسٹیپ میں آپ اس کے لیے پلانٹ پاپولیشن کس طرح کا یہ کرنی چاہیے اور جو آپ کی برانچ ہے اس کے لیے کم از کم 60,000 یہ ایکڑ پلانٹ پاپولیشن جو ہے اس سے کم نہ ہو اس سے زیادہ تھوڑی بہت پلس مائنس ہو سکتی ہے. اور یہاں بھی آپ جو کاش کر لیتے ہیں پودے اگ جاتے ہیں اور پھر یہ جب گچھوں کی صورت میں ہے زیادہ پودے تو پودوں سے پودے کا فاصلہ آپ نے نہیں کرنے اس کا اور ڈریل سے کاش کی صورت میں اور بارش ہوگی بارش ہوگی پانی لگانا نہیں ہے. یا اگر آپ کی فصل پانی نہیں مانگ رہی
جب آپ نے پانی لگایا, جب آپ کو فیل ہو رہا ہوگا آپ نے تھوڑا پانی پانی دیا, اس ٹائم آپ اندر پانی نہیں لگائیں اور رات کو آپ کوشش کریں پانی. سر اگر ہم اس میں بات کریں گے کیڑے اور بیماریاں جو ان کا حملہ, خطرناک اور اس کی جو ڈگ گروئنگ پک کا اس کو کھا جاتے ہیں, خاص طور پہ جو یہ سکس ہے اس کی گروئنگ پک کو کھا جاتے ہیں, اس کی پیداوار اتنی اس کی ہائٹ زیادہ ہوتی ہے کہ اس کو زیادہ بڑھ نہیں ہوتی, اتنی اس کی پیداوار زیادہ ہوتی ہے. اگر اس میں میرٹ ورک کا اٹیک ہو جائے اور گروئنگ پک کو کھا جائے تو وہ ساتھ اس کی گروتھ روک جاتی ہے, اسٹینٹڈ ہو جاتی ہے اور اس کے اوپر فلائڈنگ کا اٹیک شروع ہو جاتا ہے اور وہ جو اچھے سے کرنے شروع ہو جاتے ہیں اس کے اوپر, اس کی پیداوار بہت زیادہ متاثر ہوتی ہے. اس لیے انسیکٹ کو وقت پہ کنٹرول کرنا بہت ضروری ہے. اس کے لیے کہا جاتا ہے کہ جو مطلب ڈرل لگائیں تو آپ کو اسپرے کی ٹائپ کی ہوتی آ رہا ہے, پاکستان کے اندر جو کمپیٹیٹر زیادہ ہے آپ کو فیوریبل ہوتا ہے ہمارے سے کمپیٹیشن کے. اور بیماریوں کا حملہ جو اس میں ایک چار کو راڈ کی جو ڈیزیز کی پہ ایک اس کی ٹریٹمنٹ کریں آپ کو یہ اچھی کرنی چاہیے کہ اس کے ساتھ آپ جو ہے 2 گرام 3 کلو سے زیادہ آپ 1.5 گرام 3 کلو کے ساتھ آپ کرنی چاہیے اس کی ٹریٹمنٹ کریں تو اس میں چار کو راڈ اور اگر یہ بہت زیادہ اگر پانی زیادہ لگ جائے یا خشکی بہت زیادہ ہو جائے اس کی وجہ سے یہ آتی ہے کہ اس میں آپ نے بہت زیادہ خشکی بھی ہوئے ہیں اور بہت زیادہ پانی بھی لگانا ہے کہ اس کے ساتھ ہیومیڈیٹی کریٹ ہو اور فنگل گروتھ ہو. دوسرا وائرل ڈیزیز وہ انسیکٹ کی وجہ سے آتی ہے کہ اگر اس کا انسیکٹ ہے اگر آپ نے میرٹ بگ کو اور فیبرک کو کنٹرول نہ کیا تو وہ فلائی کا اٹیک ہو جائے. یہ وہ میجر اسکیم ہے اس کے اندر. جی سر ایک میرے پتوں کے دھبے بیماری بھی اصل میجر دو ہی ہیں, چار کو راڈ اور فلیٹ. یہ کبھی جو آئٹم میجر لائٹ آپ نام دے رہے ہیں یہ کبھی کبھار آتی ہے زیادہ سے نہیں ہے, زیادہ چار کو راڈ سے کلیئر ہے جو ہمارے نقصان دے سکتی ہے اور دوسرا ہمارے لیے اور پھر وائرل ڈیزیز ہے اس کو اس کا کنٹرول بھی نہیں ملا ہے نا. آپ ایک بار شروع ہو جائے تو پہلا پہلا سے تو اس کو مشکل ہو جائے. جی دیکھیں ہمارے ملک میں کوئی میکنائزیشن کو اس بارے سے بہت زیادہ نہیں ہے تو لیکن ہم اس کو بھی کوشش کر رہے ہیں جس طرح ہم اللہ کے اوپر مائنر ویسٹر کے اندر امینڈمنٹ کی ہے اور اس کو پروموٹ کر رہے ہیں کہ اسے کیا گیا شٹنگ لاسز کم ہوں گے. اسی طرح ہم نے سن فلاور کے اندر بھی مائنر ویسٹر جو آدمی والا تھا اس میں امینڈمنٹ کر کے اس کو ہم نے مائنر ہارویسٹنگ کر کے دیا. انہوں نے ابھی تینوں کے اندر بات کی جائے تو ایسی کوئی مائنر ویسٹر نہیں ہے جو یہاں پہ پاکستان کے اندر جو اس کی کٹائی کر سکے کیونکہ دنیا میں اس کی مائنر ویسٹر سے کٹائی ہو رہی ہے تو اس کے لیے اسپیسیفک مائنر ویسٹر ہے جسے زیادہ مینولی یہاں پہ یہاں مچھلی ہوتی ہے یا ریپر کی مدد سے انہوں نے ریپر تیار کیا ہے تو ریپر اس کی کٹائی کرتا ہے اور ایک چیز سے کٹائی ہوتی ہے. اس کے لیے یہ ہے کہ تقریباً یہ 100 سے 110 کے اندر تیار ہو جاتی ہے, اس کے بعد ہم آپ کاشت کر سکتے ہیں پاس آنے. تو اس میں آپ نے یہ دیکھنا ہے جب آپ کے لیے شیڈ ہو جائے اور فارڈ اس ٹائم کا کلر پیٹ یلو کلر ہو جائے تو یہ ہارویسٹنگ کے لیے تیار ہے. آپ نے بالکل اسے نہیں پکانا کیونکہ جب پکاتے ہیں تو اس کی گلی کھل جاتی ہے اور وہ کتنا شروع ہو جائے گا تو آپ کا یہ لاس. اس کے لیے یہ ہے کہ جیسے ڈیپ شیڈ ہو تو آپ لیبر کی مدد سے اس کی کٹائی کر سکتے ہیں, وہ آپ کا لیبر کے چارجز کا ٹائم سیونگ ہے اس کے اندر. نہیں تو آپ مینول بھی شروع کر سکتے ہیں تاکہ آپ کو اسے کٹھوں کی صورت میں کھڑا کرنا ہے اوپر کی طرف کہ اس کی گلیاں اوپر کی طرف ہوتی ہیں. منہ کھلتا ہے اس کا کوئی مہی نہیں ہوتی, اوپر سے منہ کھلتا ہے اس کا, وہ اوپر ہی رہتا ہے. اگر آپ اسے نیچے ڈالتے ہیں کٹائیں گے یا ایسے کھلائیں گے تو وہ سارا تیل نیچے گر جاتا ہے. اسی لیے اسے اسٹریٹنگ کرنے کے لیے کھڑا کرنا ہوگا اوپر کی طرف چھوٹے چھوٹے کٹے بنا. تو آپ ایسا کریں اس کی جب پتے گر جائیں اس کی کٹائی کریں اس کے گڈھے بنائیں اور کسی پکی جگہ پہ جہاں سے اگر تھوڑا بہت چھٹی دوری بھی آپ کٹا کر سکتے اس جگہ اس کی اسٹیکنگ کر دیں اور جب آپ تقریباً 7-8 دن بعد 10 دن بعد وہ ڈرائی ہو جائے تو آپ اس کی تھریشنگ کر سکتے ہیں. تھریشنگ آپ اس کی تھریشنگ کی مدد سے کر سکتے ہیں, اسپیڈ کم کر کے جالی چینج کر کے
काम जो आप अपने द्वारा कर रहे हैं उसको लाइक हैंड मैन करते हैं उससे आप फैशन बनती है। सर इसकी स्टोरेज के बारे में मतलब मोस्टली आई थिंक अक्सर फंगस डिजीज और उसके बाद आपने किसी भी ड्राई प्लेस के ऊपर या कोल्ड स्टोर फैसिलिटी है तो उसके अंदर स्टोर इसको करें, नहीं तो आप किसी भी ड्राई जो कुछ कमरा है रूम कमरे का भी आप इसको स्टोर कर सकते हैं, लेकिन शर्त यह है कि सीड का जो मॉइस्चर है वो आप करें। जो इसमें भी बड़ा एक मसला था आज से दो साल पहले, क्योंकि पहले हमारा ये जैसे पहले बताया है कि एक्सपोर्टेबल कमोडिटी है, एक्सपोर्ट होती है ज़रा, और जिस साल एक्सपोर्ट ना हो तो रेट मार्केट में नीचे गिर जाता है, तो दो तीन साल पहले ये इशू होता था क्योंकि इंडिया हमारा मेजर बायर था, इंडिया हमारे से खरीदता था और जो है अमूल पाकिस्तान में नौकरी करता था, जिस साल इंडिया रेट नहीं खरीदे तो उस साल जो है रेट नीचे आ जाता था, तो ये हमने कंडीशन देखते हुए और खासतौर पर कोविड के तभी बड़ा प्रॉब्लम हुआ इंडिया के साथ ट्रेड का नौकरी का तो हमने मिनिस्ट्रीज के साथ हमने कोऑर्डिनेशन किया, लेटर भी भेजते हैं मिनिस्ट्री ऑफ ट्रेड जो है वो इम्पोर्टेंट है हमारी, तो उसके अलावा फूड सिक्योरिटी जो है उसका प्रॉब्लम है, तो हमने गवर्नमेंट को लेटर लिखे कि इसकी डायरेक्ट जो है इंडिया की बजाय डायरेक्ट हम इसको परचेज करते हैं। तो अब चाइना हमारे पास जो इसका बड़ा फायदा है और रात के समय बताया कि अभी 6 महीने के अंदर 26,000 रुपये के लिए एक्सपोर्ट कर चुके हैं और तकरीबन 80-90% शेयर इसमें चाइना का, और चाइना उसके ऊपर जो है ना हमारे सब कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग पे भी फार्मर के साथ जल्दी ही इसको भी आ रहे हैं कि हम कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग करेंगे, तो इंशाल्लाह आने वाले सालों में इसकी मार्केटिंग इतना इशू नहीं होगा, और इसमें फार्मर को चाहिए कि अपनी पर लीटर प्रोडक्शन जो बढ़ाए, क्वालिटी अच्छी रखी, क्योंकि जब हम एक्सपोर्ट करते हैं तो फार्मर को लोग जो है उनसे क्वालिटी मांग, हमारा मसला ये भी है कि जो हमने रेट मिलने लग गया तो हम उसमें अगर मिलावट शुरू कर देते हैं उसकी क्वालिटी को पेट नहीं मिलती, तो वो आने वाले सालों में जो हमारे से अपनी पैदावार बढ़ाए मिट्टी में डालने की बजाय और मिलावट करने की बजाय अपनी क्वालिटी बेटर है, तो रेट इंशाल्लाह आपको आने वाले सालों में और मजीद अच्छा मिलेगा, क्योंकि आप देखें पहले ही हमारी 4.5 लाख पैदावार थी अभी पंजाब की और थोड़ी सी देर से 6.5 लाख हो गई है, अभी भी पोटेंशियल है ऐसी गुजार भी है जो 15 लाख और इससे ज़्यादा पैदावार है, तो हम इसकी जो केयर करके इससे अच्छी पैदावार ले सकते हैं, इसकी केयर बहुत जरूरी है पैदावार, अगर थोड़ी सी भी केयर नहीं करेंगे तो पैदावार जीरो में चल जाएगी, तो केयर करें अच्छी पैदावार करें अच्छी क्वालिटी बनाएं इंशाल्लाह रेट क्योंकि एक्सपोर्ट हो रहा है और रेट आपको मिलेगा। तो जैसे हम क्वालिटी की बात करें तो आजकल हमारे जो वैरायटी दाल है उसमें भी बहुत ऐसा मैं कह रही हूँ कि नकल आ रही है, तो किसान भाई को सर्टिफाइड अच्छी क्वालिटी का सीड जो वो मिल नहीं मिलता, किसान भाई वो जो सीड है जो अच्छी क्वालिटी का है जो प्योर वैरायटी है जिससे अच्छी पैदावार वो कहाँ से आते हैं? जी इसमें हमारा जो दारा है वो बेसिक सीड देता है, बेसिक सीड जो भी होता है तो आप काफी मिकदार में बन जाते हैं, अच्छी क्वालिटी इसको प्रायोरिटी पे बेसिक सीड देते हैं, उसके बाद जो है हम सबसे बड़ी अथॉरिटी होती है कि आप एक अच्छा सीड इस्तेमाल करें।
दूसरा अगर आपकी घटना सीख है तो उसकी आप एजुकेशन चेक कर लें कि आपने पिछले साल हमारे सीट लिया मल्टीप्लाई किया सीट रखा हुआ है उसकी रेगुलेशन पूरी कर आपकी रेगुलेशन चेक कर लें और फिर कोई भी अच्छी मंडी साइड मुनासिब कोई मैंने बताइए कि कोई इतना अगर हम इससे ज़्यादा ना करेंगे ज़्यादा करेंगे तो रेगुलेशन मुनासिब हो वो लगा के आप जी नाज़रीन मैं उम्मीद करती हूँ कि आज का प्रोग्राम हमारे नाज़रीन के लिए बहुत ही अहम मालूमात है वो जो किसान भाई की काश्त करना चाहते हैं उसके इसकी देखभाल के मुतालिक और काश्त के मुतालिक उनको रहनुमाई करना चाहिए कि वो ये प्रोग्राम उनके लिए बहुत ही फ़ायदेमंद रहेगा और प्रोग्राम के एंड में सरकार से मुझे इंस्ट्रूमेंट्स हैं हमारे फार्मर्स को भी तो उनको क्या रहनुमाई करना चाहिए जी जी बिल्कुल मेरा तो आजकल से यही हो रहा है कि हम अपने मामला को भी और अपनी एग्रीकल्चर को भी सिस्टमाइज करें हमारे पास खाद भी डालते हैं सब कुछ मेहनत करते हैं जो हमारी प्रोडक्शन में फर्क आता है जो प्रोग्रेसिव फार्मर है जो आम फार्मर है उसमें यही है सिस्टमाइज नहीं है प्रोग्रेसिव फार्मर ने चीज़ों को सिस्टमाइज किया होता है तो हमारा जो आम छोटा और दरमियाना फार्मर है वो भी चीज़ों को सिस्टमाइज करे अपनी ज़मीन और अपने मौसम के मुताबिक फसल उगाए वक्त काश्त जो रिकमेंडेड होता है सही वक्त काश्त सही वैरायटी और सही खादों का इस्तेमाल सही पानी का इस्तेमाल जो करेगा तो आपको खुद देखेगा उसकी प्रोडक्शन भी फर्क आएगा उसकी